أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. توحید الوہیت اس پختہ اعتقاد کا نام ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اس کے علاوہ تمام معبود باطل ہیں، اور اللہ ہی تمام ظاہری باطنی عبادات کے مستحق ہے. اللہ کے علاوہ نہ کسی کی ظاہری عبادت کی جا سکتی ہے، نہ باطنی عبادت کی جا سکتی ہے. دنیا میں جس جس کو پوجا جا رہا ہے وہ سب جھوٹے معبود ہیں. معبود برحق، سچا الہ صرف ایک اللہ تعالی ہے. عبادت کی جتنی بھی قسمیں ہو جائیں، وہ تمام کی تمام اقسام خاص اللہ کے لیے ہے. مانگنا ہو تو اللہ سے، پکارنا ہو تو اللہ کو، دعا ہے تو اللہ سے، ڈر ہے تو اللہ کا، امید ہے تو اللہ سے، بھروسے ہے تو اللہ پر، نظر و نیاز ہے تو اللہ کے لیے، رکوع و سجود ہے تو اللہ کے لیے، قیام ہے تو اللہ کے لیے، قربانی ہے تو اللہ کے لیے، نظر ماننی ہے تو اللہ کے لیے. تمام عبادات میں اللہ خالص وہ ذات ہے جو ہر طرح کی عبادت کا مستحق ہے. امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، مخلوق کی تمام عبادات کا تنہا مستحق اللہ کو ماننا توحید الوہیت ہے. اور یاد کر لیجئے، یہی وہ توحید کی قسم ہے جس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کفار مکہ اور آپ کے درمیان اختلاف پیدا ہوا. توحید ربوبیت کو وہ مانتے تھے، اللہ کی صفات کو وہ مانتے تھے، لیکن جب ماجرا اللہ کی عبادت کا آتا تھا تو وہ کہتے تھے یہ مشکل کام ہے کہ ہم اپنے الہوں کو چھوڑ کر صرف ایک اللہ کی عبادت کریں. قرآن حکیم ہمیں درس دیتا ہے، غور کیجئے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. میں نے جن اور انس ان دونوں کو پیدا کیا، جنات کو پیدا کیا، انسانوں کو پیدا کیا، ان کی پیدائش کا مقصد اللہ کی عبادت. الا لیعبدون، اس لیے پیدا کیا یہ میری عبادت کرے. پوری کائنات، کائنات کی ہر چیز، اس سے انسان جیسے چاہے فائدہ اٹھائے. حلال چیزوں کو اللہ نے ہمارا لیے آسان کر دیا، مسخر کر دیا، لیکن عبادت کا ماجرا جب آیا تو وہ خاص ایک اللہ کے لیے ہے. نہ انسان کے لیے جائز ہے، نہ جن کے لیے جائز ہے وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرے. قرآن حکیم نے اپنی عبادت کا حکم، مالک دے رہا ہے اپنی عبادت کا حکم تمام انسانیت کو، یا ایہا الناس، اے انسانوں، اے اولاد آدم، اے انسانیت، عبادت کرو. ربکم الذی خلقکم، اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا. والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اللہ نے تمہیں بھی پیدا کیا، اور جو تم سے پہلے گزر چکے ان کو بھی اللہ نے پیدا کیا، تو اس رب کی عبادت کرو جو تمہارا بھی خالق ہے، اور تم سے پہلے انسانوں کا بھی وہی خالق ہے. اس کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں ہو سکتی. لیکن عجیب بات، اہل شرک اس دور کے ہوں یا آج کے دور کے، جب خالص اللہ کی عبادت کا کہا جاتا ہے یا خالص اللہ کی عبادت کی جاتی ہے، تو اہل شرک جواب میں کہتے ہیں یہ بڑے گستاخ ہیں، یہ ہمارے بزرگوں کو نہیں مانتے، یہ ہمارے پیروں کو نہیں مانتے، یہ ہمارے حضرتوں کو نہیں مانتے، یہ اولیاء اللہ کو نہیں مانتے. اولیاء اللہ کی عزت، انبیاء کی عزت، اللہ کے پیاروں کی عزت
ان کا احترام مسلمان پر واجب ہے، فرض ہے. جو نبی کا گستاخ ہو، جو اللہ کے اولیاء کا گستاخ ہو، وہ اللہ کا دشمن ہے. لیکن اللہ کی عبادت اور شے ہے، اولیاء کا احترام اور شے ہے. اللہ کی عبادت کے جو معاملات ہیں، جو امور ہیں، وہ تعظیم اولیاء کے نام پر، ادب انبیاء کے نام پر، انبیاء کے لیے وہ عمل نہیں ہو سکتے. میں آپ کو مثال دے کے سمجھاتا ہوں. اللہ کے لیے اعلی مثال، انسان شادی کر کے بیوی کو گھر میں لاتا ہے، اب اس سے تعارف کرواتا ہے، یہ آپ کے سسر ہیں، یہ آپ کے جیٹھ ہیں، یہ آپ کے دیور ہیں، آپ نے ان کا ادب کرنا ہے، ان کا احترام کرنا ہے، ان کے کپڑے دھو کر دینے ہیں، ان کی عزت کرنی ہے، ان کو کھانا ٹائم پہ دینا ہے، ان کو ناشتہ دینا ہے، یہ تمام معاملات آپ نے ان کے ساتھ کرنے ہیں. لیکن عزت کا ماجرا اپنی جگہ پہ رہا، تیری عزت کا رکھوالا صرف میں ہوں، تیری عزت کا مالک صرف میں ہوں. تو دیور کی عزت کرے گی، کھانا کھلائے گی، ٹائم پہ کپڑے دے گی، دیور کی خدمت کرے گی، جیٹھ کی خدمت کرے گی، سوسر کی خدمت کرے گی، لیکن عزت کا مالک میں ہوں. میں اپنی عزت میں کسی کی شراکت کو برداشت، وہ شراکت دیور کی ہو، وہ جیٹھ کی ہو، وہ کسی اور کی ہو، اس کو میں برداشت نہیں کروں گا. اور اگر وہ بیوی اپنی عزت میں کسی کو شریک نہ ہونے دے، کیا باقی لوگوں کو یہ حق ہے وہ یہ کہیں یہ بڑی گستاخ ہے، یہ دیور کی بے ادب ہے، یہ جیٹھ کی بے ادب ہے، یہ سسر کی بے ادب ہے؟ انہیں حق نہیں ہے. اللہ کے لیے مثال مسئلے کو سمجھیے. اللہ کی عبادت وہ خاص اللہ کا حق ہے، اس میں اللہ کے انبیاء بھی شریک نہیں ہو سکتے، اولیاء بھی شریک نہیں ہو سکتے، بزرگان دین بھی شریک نہیں ہو سکتے، آئمہ دین بھی شریک نہیں ہو سکتے. ان سب کی عزت کی جائے گی، انبیاء کی عزت کی جائے گی، اولیاء کی عزت کی جائے گی، ان سے پیار و محبت کیا جائے گا. لیکن جہاں ماجرا عبادت والا آئے گا تو وہ خاص اللہ کا حق ہے، اس میں کسی اور کو شریک نہیں کیا جا سکتا. اب اگر ہم یہ کہیں کہ سجدہ عبادت ہے، رکوع عبادت ہے، قیام عبادت ہے، نظر عبادت ہے، ڈرنا عبادت ہے، توکل عبادت ہے، سوال عبادت ہے، مدد طلب کرنا عبادت ہے، تو کوئی جواب میں یہ کہے یہ اولیاء کا دشمن ہے، یہ بزرگان دین کا دشمن ہے، تو وہ یہ کہنے والا جھوٹ بول رہا ہے. ہم انبیاء کے دشمن نہیں، ہم انبیاء کے مخالف نہیں. ارے جو انبیاء کے بارے میں یا نبی کریم کے بارے میں یا اللہ کے اولیاء کے بارے میں ایک ذرے کے برابر بھی اس کے دل میں نفرت ہو، اس کے دل میں بغض ہو، اس کے دل میں حقارت ہو، اس کے دل میں اہانت ہو، تو رب محمد کی قسم وہ بندہ کافر ہو جاتا ہے. آپ اللہ کے مواحد بندوں کو یہ کہنا دو کہ یہ انبیاء کی توہین کرتے ہیں یا اولیاء کی توہین کرتے ہیں. ہم اولیاء کی توہین نہیں کرتے، انبیاء کی توہین نہیں کرتے، لیکن ایک سوال کرتے ہیں، جو عمل اللہ کی عبادت قرار پاتا ہے وہ نہ نبی کریم کے لیے ہو سکتا ہے، نہ علی المرتضیٰ کے لیے ہو سکتا ہے. اللہ اپنی عبادت میں اکیلا ہے، یکتا ہے، تنہا ہے، اس کی عبادت میں کوئی شریک نہیں. وہ بڑے سے بڑا انسان ہو، وہ بڑے سے بڑے مقام کا مالک ہو، اس کا یہ معنی نہیں کہ اس کی توہین کی جائے گی، نہیں. لیکن خالص عبادت کا حقدار ایک اللہ ہے. عبادت کے کروڑوں حصے کیے جائے، کروڑوں حصہ بھی اگر اللہ کو چھوڑ کر انبیاء یا اولیاء کے لیے کیا جائے گا تو یہ شرک ہوگا، جو اللہ کے ہاں ہمیشہ جہنم میں جانے کا سبب بن جاتا ہے. آئیے وہ چیزیں دیکھتے ہیں جس میں خاص اللہ کی عبادت کی جاتی ہے. وہ کون سی اشیاء ہے جو خاص اللہ کے لیے ہے؟ دعا کرنا اور پکارنا عبادت ہے. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے وقال ربکم ادعونی استجب لکم. وقال ربکم، بڑا سادہ سلیس ترجمہ، اور کہا رب تمہارے نے ادعونی، پکارو مجھے، استجب لکم، تمہاری پکاروں کو میں قبول کرنے والا ہوں، سننے والا ہوں. وقال ربکم، تمہارے رب کا فرمان، تمہارے رب کی آواز، تمہارے رب کا اعلان، تمہارے رب کا آرڈر، تمہارے رب کا حکم. وقال ربکم،
ادعوکم ادعونی، لوگوں پکارنا ہے جب بھی تو مجھے پکارو، اولاد چاہیے مجھے پکارو، رزق چاہیے اللہ کو پکارو، شفا چاہیے اللہ کو پکارو، بیڑی کشتیوں میں پھنس گئی ہے تو اللہ کو پکارو، جب معاملہ پکار کا آئے گا، جب معاملہ مانگنے کا آئے گا، جب معاملہ دعا کا آئے گا تو اللہ کہتا ہے پوری کائنات کو چھوڑ کر مجھے پکارو، کیونکہ ساری کائنات محتاج ہے اور اللہ داتا ہے. وقال ربکم ادعونی، اے میرے بندو تم مجھے پکارو، میں تمہاری دعائیں قبول کرنے والا ہوں. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. ان الذین یستکبرون عن عبادتی، پہلے حکم دیا مجھے پکارو، پھر کیا فرمایا؟ جو لوگ غرور کرتے ہیں، گھمنڈ کرتے ہیں، عن عبادتی، مالی کہہ رہا ہے عن عبادتی، میری عبادت سے، پہلے پکار کا کہا، پھر پکار کو عبادت قرار دیا. وقال ربکم ادعونی، پکارو مجھے. ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو میری عبادت سے غرور کرتا ہے، گھمنڈ کرتا ہے، تکبر کرتا ہے، سیدخلون جہنم داخرین، یہ ذلیل ہو کر، رسوا ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے. تو اللہ کو پکارنا، اللہ سے مانگنا، اللہ سے دعائیں کرنا، یہ عبادت ہے. امام الانبیاء، امام کائنات، قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء والعبادة، دعا ہی عبادت ہے، پکارنا ہی عبادت ہے. یہاں پر یاد کر لیجئے، کوئی شبہ پیش کر سکتا ہے، آپ اپنے بیٹے کو نہیں پکارتے، آپ اپنی بیوی کو نہیں پکارتے، پکارنا ان امور کے اندر جن امور میں ان کو اختیار، آپ کا بیٹا سامنے بیٹا کہتا ہے بیٹا آؤ پانی پلاؤ، اس کے اختیار میں ہے، وہ پلا دے، بیگم سے کہے اٹھو روٹی پکا کر دو، اس کے اختیار میں ہے، وہ پکا دیتی ہے. آپ کی کشتی بھور میں پھنسی ہوئی اور آپ یہاں بیٹھ کر اس ذات کو پکارو جو یا تو فوت ہو کر قبر میں دفن ہو گئی، اس دنیا کو چھوڑ گئی، اس دنیا سے مر کے اگلے جہاں میں چلی گئی، یا اس ذات کو پکارو جو ہزاروں میل دور بیٹھی ہے، لاکھوں میل دور بیٹھی ہے، سینکڑوں میل دور بیٹھی ہے. آپ اس بندے کو اس مسئلے میں پکار رہے ہو، نہ وہ موجود ہے، نہ وہ سن سکتا ہے، اس کے اختیار سے باہر ہے، نہ فوق الاسباب ہے، یہاں پر پکارنا اس کی عبادت قرار پائے گی. جب کوئی نہیں سن سکتا تو عرش والا سنتا ہے. ہر کسی نے مر کے زمین میں دفن ہونا، ہر کسی نے جہان چھوڑنا، لیکن ایک ذات جس کی عبادت کی طرف ہماری صدائے بلند ہوتی ہے، وہ اللہ کی ہے. اسے سمندر میں پکار کے دیکھ لو تو یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پکارا تھا، اللہ نے وہیں سے نجات دے دی تھی. اس کو سمندروں میں پکارو، دریاؤں میں پکارو، پہاڑوں میں پکارو، ریگستانوں میں پکارو، وہ اللہ ہے جو دعائیں سنتا ہے، قبول کرتا ہے، عطا کرتا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور دعاؤں کو قبول کرنے والا نہیں ہے. مگر افسوس، آج کلمہ گو اتنی محبت سے رب کو نہیں پکارتے جتنی وہ خیر اللہ کا پکارتے. ایک قوال پیر عبد القادر جیلانی کو پکارتے ہوئے، غوث اعظم، غوث اعظم کا مطلب کیا ہے؟ غوث کہتے ہیں مددگار کو، غوث اعظم سب سے بڑا مددگار، یہ سپرلیٹیو ڈگری ہے، غوث اعظم سب سے بڑا مددگار، یعنی اس سے بڑا مددگار اور کوئی؟ تو سب سے بڑا مددگار کون ہے؟ ارے کروڑوں پیر عبد القادر جیلانی ہو، کسی کو چھیڑنا مقصود نہیں، چڑانا مقصود نہیں، پیار اور محبت سے دعوت توحید سمجھانا مقصود ہے. کروڑوں پیر عبد القادر جیلانی ہو، محمد کریم کے پاؤں کی خاک اڑنے والے ایک ذرے کے برابر بھی پیر عبد القادر نہیں ہو سکتے. امام الانبیاء اپنے ساتھیوں کو لے کر آئے، مقابلے پہ ہزار کافر نکلے، امام الانبیاء ہے، امام اعظم ہے، قائد اعظم ہے، ان کا نام کا کلمہ کوئی پڑھے تو مسلمان بنتا ہے، وہ کلمہ نہ پڑھے وہ کافر رہتا ہے. اتنے بڑے مقام پر ہونے کے باوجود پیشانی کو خاک میں رکھ کے غوث اعظم کو پکارتے ہیں. اے اللہ، میں یہ سالوں کی محنت، یہ تھوڑے سے صحابہ، ربا اگر آج یہ مارے گئے تو ہو سکتا ہے قیامت تک تیرا نام لیوا کوئی پیدا ہی نہ ہو. کس کو پکارا؟
اصلی غوث اعظم کو، سچے غوث اعظم کو. غوث اعظم سب سے بڑا مددگار وہ اللہ ہے، باقی سب مدد کے سوال کرنے والے ہیں. مدد کرنے والا وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، مدد جب بھی آتی ہے رحمان کی طرف سے آتی ہے، اللہ کی طرف سے آتی. لیکن قوال کہتا ہے جب ہمیں خیال آیا بڑے غم ساتھ ہیں، ان کی رحمت بول اٹھی غم نہ کرو ہم ساتھ ہیں. ہمیں خیال آیا بڑے گناہ اور غم لے کے چل رہے ہیں، تو پیر عبد القادر جیلانی کی آواز آئی کہ غم نہ کرو، پریشان کیوں ہوتے ہو، اگر تمہارے ساتھ غم ہے تو پیر عبد القادر جیلانی غوث اعظم بھی تو تمہارے ساتھ ہیں. میں کوئی تنہا نہیں ہوں. اقربا کیوں رو رہے ہو؟ میں کوئی تنہا نہیں ہوں، غلام غوث اعظم ہوں، غوث اعظم ساتھ ہے. جب تمہیں آخر خیال آیا بڑے غم ساتھ ہے، ان کی رحمت بول اٹھی غم نہ کر ہم ساتھ ہیں. اقربا کیوں رو رہے ہو؟ میں کوئی تنہا نہیں ہوں، غلام غوث اعظم، غوث اعظم ساتھ ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. کہتا ہے پکارو شاہ جیلاں کو، پکارو سور جائے گی قسمت بے سہارو. پکارو شاہ جیلاں کو، پکارو سور جائے گی قسمت بے سہارو. یہ در محبوب سبحانی کا در ہے، بھکاری بن کر آؤ. علی کیا کہتا ہے؟ یا ایہا الناس، اے لوگو، انتم الفقراء الی اللہ، تم سارے رب کے بھکاری ہو، رب کے فقیر ہو، رب کے سوالی ہو، اللہ کے گھر کے منگتے ہو. لیکن یہاں یہ اپنے پیر کو پکارتے ہوئے کہتا ہے یہ در محبوب سبحانی کا در ہے، بھکاری بن کر آؤ. کرو تم نام میرا کا وظیفہ، قرار زندگی ہے بے قرارو، پکارو ہر گھڑی یا غوث اعظم، ملے گا چین دلوں کو بے قرارو. او دنیا والو، جب بھی پکارنا ہو اپنے رب کو پکارو، اپنے اللہ کو پکارو، اپنے خالق و مالک و رازق کو پکارو، وہ تمہاری پکارے سنتا ہے، قبول کرتا ہے، عطا کرتا ہے. لیکن یہاں
قوالی کے نام پہ لوگوں کو تعلیم دی جا رہی ہے کہ ہر گھڑی پکارو یا غوث آدم، ہر گھڑی آوازہ لگاؤ یا عبد القادر جیلانی، تو عبد القادر جیلانی تمہاری مدد کریں گے۔ اللہ کے بندو، پکارنا عبادت ہے۔ امام الانبیاء نے فرمایا دعا هو العبادہ، پکارنا عبادت ہے۔ اللہ کو پکارو گے، یا اللہ مدد کا آوازہ لگاؤ گے، اللہم کی صدا لگاؤ گے، یا اللہ کے لیے ہاتھ اٹھاؤ گے، یا رب کہو گے، اللہ کی عبادت قرار پائے گی۔ اور جب تم یہ کہو گے ہر گھڑی پکارو یا غوث آدم، تو تم پیر عبد القادر جیلانی کی عبادت کر رہے ہو، رب کے ساتھ شریک کر رہے ہو۔ میں اپنی بات پھر سمجھا دوں، کسی کے دل پہ غصہ آئے تو اللہ کے لیے معاف کر دے۔ ہمارا مقصد چھیڑنا نہیں ہے، ہمارا مقصد ان عملوں سے روکنا ہے جو عمل جہنم میں جانے کا سبب بنتے ہیں۔ اللہ کے لیے شرک اکبر وہ جرم ہے جس جرم کا کرنے والا کبھی جنت کی خوشبو بھی نہیں پا سکے گا۔ عبادت میں کسی کو شریک نہ کریے رب کا، پکار میں کسی کو شریک نہ کریے رب کا۔ جب بھی پکارنا ہو تو اللہ کو پکاریے، مانگنا ہو تو اللہ کو سے مانگیے۔ حضرت علی اللہ سے مانگتے رہے، نبی کے صحابہ اللہ سے مانگتے رہے، خود امام الانبیاء اللہ سے مانگتے رہے۔ جب اللہ کے نبی نے اللہ سے مانگا، صحابہ نے اللہ سے مانگا، علی نے اللہ سے مانگا، ولی نے اللہ سے مانگا، تو ہمیں کہاں سے مانگنا چاہیے؟ اس اللہ سے جس اللہ نے اعلان کیا ہے میرے بندوں مجھے پکارو، میں تمہاری پکار قبول کرنے والا ہوں۔ اسی طرح خوف کرنا، اللہ کا خوف دل میں ہونا چاہیے۔ جو ڈر دل میں اللہ کا ہے وہ کسی اور کا نہیں ہونا چاہیے۔ اور اللہ کا تقویٰ، اللہ کا ڈر، یہ عبادت ہے۔ اس عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرے۔ قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجئے، مالک ارشاد فرماتا ہے فلا تخافوهم وخافونی ان کنتم مؤمنین، پس تم انسانوں سے نہ ڈرنا، جب بھی ڈرنا تو صرف مجھ سے ڈرنا، ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو، تم مومن ہونے کے دعوے دار ہو، تو جب بھی دل میں تمہارے خوف آئے، ڈر آئے، اللہ سے ڈرو۔ بظاہر اسباب کے تحت انسان سے ڈر جاتا ہے، وہ تلوار لے کر کھڑا ہے، وہ ریوالور لے کر کھڑا ہے، دل میں ڈر آتا ہے، لیکن ما فوق الاسباب، یہاں پر بھی ایمان کی اعلی شان کیا ہے کہ اگرچہ دشمن کے ہاتھ میں اسلحہ ہو، ہتھیار ہو، لیکن اس وقت بھی دل اللہ کے ڈر سے بھرا ہوا ہو۔ ایک کافر آیا تھا، امام الانبیاء علیہ السلام درخت کے نیچے آرام فرما رہے تھے، اس کے ہاتھ میں تلوار تھی، اس نے تلوار بلند کر کے کہا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آج تجھے مجھ سے کون بچائے گا؟ اب اللہ کے نبی لیٹے ہوئے ہیں، کافر کے ہاتھ میں تلوار ہے، تلوار بلند ہو چکی ہے، بے نیام ہے، اور کہہ رہا ہے تجھے آج میری اس تلوار سے کون بچائے گا؟ امام الانبیاء علیہ السلام نے فرمایا اللہ، تلوار اگرچہ تیرے ہاتھ میں ہے لیکن یہ تب چلتی ہے جب رب کا حکم ہوتا ہے، اور مجھے بچانے والا رب ہے۔ اس کے ہاتھ لڑکھڑائے، تلوار زمین پہ گر گئی۔ ڈر اس وقت بھی اللہ کا ہونا چاہیے، لیکن ایسا ماجرا، یہ ایمان کی اعلی ترین چوٹی ہے، لیکن ایسا معاملہ جس میں بظاہر کوئی اسباب بھی نہیں ہے، اس کے اندر بھی غیر اللہ سے انسان ڈرتا رہے، اللہ سے نہ ڈرے، اس کی مثال کیسے سمجھی جائے؟ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا پنجاب کے دیہاتوں میں چور کو لے آئیں اور اسے پوچھے تو چوری کیتی ہے؟ کہندہ نہیں، قسمیں کوئی نہیں کیتی، مسیتے چل کے قرآن چک تو نہیں چوری کیتی، کہندہ ایک نہیں دس چکوا لو، قسمیں میں چوری نہیں کیتی۔ اسے کہا اچھا ٹھیک ہے، تو نے چوری نہیں کی، آ جاؤ مسجد میں نہیں جانا، وہ بابا جی کے دربار پہ جا کر کنڈی کھول دو۔ کہنا میرے بال مرواؤ گے، تسی پیر تو مجھے اندھا کر دے گا، پیر مجھے یہ کر دے گا۔ ارے مولوی صاحب، آپ کی تقریریں سنی ہیں، نظر اللہ کے نام پہ دینی چاہیے، نیاز اللہ کے نام پہ دینی چاہیے، مانتے ہیں، لیکن اس کا کیا حل ہے؟ اگر ہم نے گیارہویں والے دن بھینس کا دودھ نکال کے مارکیٹ میں سیل کر دیا، باپا گیارہویں والے کے نام پہ نہیں دیا، ساڑی ماں جی مار چھڑے گا۔ اللہ کا ڈر نہیں، غیر اللہ کا ڈر ہے۔
جس کے دل میں اللہ کا ڈر ہو وہ مومن ہوا کرتا ہے، اور جو اللہ کو چھوڑ کے مردوں سے ڈرے، قبر والوں سے ڈرے، ڈھیریوں والوں سے ڈرے، وہ مومن نہیں ہوا کرتا، وہ مشرک ہوا کرتا ہے۔ مومنوں کی مثال، ماں کہتی ہے بیٹی دودھ میں پانی ملا دے، کہا ماں آپ کو نہیں پتا امیر المومنین نے منع فرمایا ہے، سیدنا عمر نے منع کیا ہے۔ کہا رات کا آخری پہر ہے، فجر ہونے کو ہے، امیر المومنین ساڑھے ہوئے تھے پیرا دین ڈے میں، وہ سوئے پڑے ہوں گے اپنے محل میں، پانی ملا دے، عمر نہیں دیکھ رہے ہمیں۔ کہا ماں عمر نہیں دیکھ رہا، عمر کا رب تو دیکھ رہا ہے، یہ گوالے کی بیٹی، دودھ بیچنے والے کی بیٹی، اللہ کے ڈر نے اس کو عزت کا وہ مقام دیا۔ امیر المومنین نے صبح اپنے دربار میں بلا لیا، اپنے بیٹوں کو بلا لیا، کہا کون ہے جو اس مومنہ کو اپنے رشتے میں لینا چاہے؟ وہ دودھ بیچنے والے کی بیٹی سے ترقی کر کے اس اللہ کے ڈر، ایمان، توحید کی بنیاد پر امیر المومنین کی بہو بن جاتی ہے۔ اور جو صبح اٹھ کر مظفر آباد سے گاڑی نکالتا ہے، ہائی وے پر آتے ہی سہیلی سرکار کے دربار کا بورڈ نظر آتا ہے، ابھی اس نے خود کچھ نہیں کمایا لیکن جیب سے پیسے نکال کے پہلے اس بابا جی کے صندوقڑے میں ڈالتا ہے، جی یہ کیا ہے؟ اجی تسی تو بھابی ہوئے ماندے کوئی نہیں، پہلے اگر سویرے سویرے انہوں نہ دیتی جائے نا چل دی گڈی پٹھی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ٹوٹی گاڑی ہے، نئی گاڑی، زیرو میٹر گاڑی لے کر آئے، سب سے پہلے ایک ٹائر کی جوتی لے کے اس کے آگے باندھ دیتے ہیں، نئی نئی گاڑیاں، اللہ کی قسم میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ میں اسلام آباد سے لاہور جمعہ پڑھانے کے لیے جا رہا، اسلام آباد کے اڈے پر میں کھڑا، جاپانی زیرو میٹر گاڑی آ کر کھڑی ہوئی اور اس کے پیچھے ایک جوتی بندی ہوئی ہے۔ پوچھا بھائی یہ جوتی کیا ہے؟ کہندے جی تسی نہیں مانتے، جوتی بن لو نا تو پھر ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا۔ ٹرک گزرے گی، آپ نے دیکھا ہوگا ٹرک کے پیچھے، بسوں کے پیچھے کالے کپڑے، کالی چھڑیے، کالی ٹاکیے، یہ کیا ہے؟ بہترین کوٹھی بنائی ماڈل ٹاؤن میں، اعلیٰ ترین کروڑوں کی کوٹھی بنا کر اس کوٹھی کی چھت پہ کالی ہنڈیا الٹی رکھ دیتا ہے، یہ کیا ہے؟ یہ کالی ہنڈیا رکھ دی نظر بد نہیں لگے گی۔ ارے جوتیاں باندھنے سے، ہنڈیاں رکھنے سے، کالے کپڑے ٹاکیاں باندھنے سے اگر یوں ایکسیڈنٹ سے بچا جاتا، نظر بد سے بچا جاتا، ہنڈی سر تے رکھ لو، جوتیاں دا ہار گل چ پا لو، تو بھی نظر نہیں لگے گی۔ اللہ کی توحید کو سمجھو اللہ کے لیے۔ مالک ہے، لوگوں سے نہ ڈرو، پیروں کی تھوکوں سے ڈرنے والو، پیروں کے تھوک سے ڈرنے والو، پیروں کی گالیوں سے ڈرنے والو، پیروں کے ڈنڈوں سے ڈرنے والو، یہ جلالی بابا ہے، اگر اس نے گالی دے دی بیڑا غرق ہو جائے گا، اس پیر نے یوں کر دیا تو یوں ہو جائے گا، یوں کر دیا تو یوں ہو جائے گا۔ جھوٹی کہاوتیں بنائی ہوئی، کہانیاں بنائی ہوئی، اجی آپ نہیں مانتے۔ پورا قافلہ بندے کا جا رہا تھا، پیر گنج شکر وہاں سے گزر رہے تھے، انہوں نے پوچھا یہ بوریوں میں اونٹوں میں کیا ہے؟ تو اس کے پاس چینی تھی، گڑ تھا، تو اس نے کہا، دل میں سوچا کہ تھے مولوی مانگی نہ لوے، کہندا جی میں تے نمک لے کے چلنا۔ انہوں نے کہا لے جا، نمک لے کے کوئی بات نہیں۔ وہ نمک لے گیا، وہاں جا کر جب سٹور میں اس نے اتارا، بوریے کھولی، سارے نمک تھا۔ وہ بڑا حیران کہ میں تو چینی لایا تھا، پھر اسے یاد آیا کہ راستے میں بابا جی نے پوچھا تھا یہ کیا ہے، میں نے کہا تھا نمک ہے، پیر نے کہا تھا نمک ہی ہوئے گا، پھر وہ ساری چینی نمک بن گئی۔ واپس آیا دوڑتا دوڑتا پیر صاحب کے پیچھے، کہتا پیر صاحب غلطی ہوگی، معاف کر دیو۔ کہتا کیا ہوا؟ کہتا وہ میں پوری اونٹوں کی قطار، میرا قافلہ تھا، چینی تھی، میں سمجھا کہ یہاں مانگ نہ لو، آپ نے پوچھا کیا ہے، میں نے کہا نمک ہے، تو میں نے جا کر اتارا، واقعی نمک ہو گیا۔ کہا اس میں تھا کیا؟ کہا چینی تھی۔ کہتا پھر چینی ہوئے گی؟ واپس آ کر بوریے کھولی، ساری چینی بن چکی تھی۔ یہ جھوٹی کہاوت ہے، یہ جھوٹی کرامت ہے، یہ لوگوں کے دل میں مردوں کا ڈر بٹھانا، غیر اللہ کا ڈر بٹھانے والی بات ہے، اور دل میں ڈر صرف رب کا ہوا کرتا ہے۔ دل میں ڈر مومن کے رب کا ہوا کرتا ہے۔ امید کرنا، امید صرف اللہ سے کرنی چاہیے،
اس کے علاوہ کسی اور سے امید نہیں کرنی چاہیے. اور امید کرنا بھی عبادت ہے, ڈرنا بھی عبادت تھا, امید کرنا بھی عبادت ہے. مالک فرماتا ہے فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا. جو کوئی اپنے رب کی ملاقات کی امید رکھتا ہو, رب سے ملاقات کا امیدوار ہو, اسے چاہیے نیک عمل کرے, بندگی میں اپنے رب کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرے. امیدیں بھی لگاؤ تو اللہ سے, مانگو تو اللہ سے, ڈرو تو اللہ سے. اللہ کے علاوہ کسی اور پہ امیدیں لگانا ان معاملات میں جن معاملات میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو اختیار نہیں ہے, یہ اللہ کی عبادت میں اس کو شریک بنانا ہے. کوئی پیر کچھ نہیں کر سکتا, کوئی باپا کچھ نہیں کر سکتا, کوئی شیخ کچھ نہیں کر سکتا. کہتے جی ہاں منت مانی ہے, دربار پہ گئے تھے, دھاگے باندھ کر آئے ہیں, پیر صاحب کے ترلے کیے ہیں, اب امید ہے کہ کچھ نہ کچھ ہو جائے گا. ارے اگر اللہ چاہے گا تو ہوگا, اور اللہ نہیں چاہے گا تو دنیا مل کے بھی کچھ نہیں کر سکتی. توکل کرنا جب بھی, بھروسہ کرنا جب بھی, تو صرف ایک اللہ پر کرنا, کیونکہ توکل بھروسہ یہ عبادت ہے جو اللہ کے علاوہ کسی اور کی نہیں کی جا سکتی. مالک فرماتا ہے وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا, بھروسہ جب بھی کرنا ہے تو اللہ پر کرنا. بابا دھنکے کے ڈنڈے کھا کر یہ امیدیں لگا لینا کہ اب اس دفعہ وزارت پکی ہے کیونکہ ڈنڈے مجھے زیادہ پڑے ہیں, پیروں کے دربار سے نمک چاٹ کر امیدیں لگا لینا, تعویذ لے کر امیدیں لگا لینا, ان کا کڑا بہن کر بھروسے کرنا کہ بس بابا کے دربار کی مدری ہے, بابا کے دربار کی انگوٹھی ہے, بابا کے دربار کا پتھر ہے, بابا کے دربار کے ٹکڑے ہیں, بابا جی کے دربار کا پانی ہے, بابا جی کے دربار کا تیل ہے, بابا جی کے دربار کا نمک ہے. اب یہ کھانے سے سارا معاملہ ختم ہو جائے گا, ساری بیماریاں ٹل جائیں گی, دکھ دور ہو جائیں گے, غربت ختم ہو جائے گی. یہ جب سے کڑا پہنا ہے ٹینشن ختم, بواسیر ختم. قرآن حکیم کی آیت پہ غور کرو وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا, او بھروسہ کرنے والو, او توکل کرنے والو, جب بھی کرنا ہے تو اللہ پر کرنا. اِن كُنتُم مُؤْمِنِين, اگر تم مومن ہو, تمہیں مومن ہونے کا دعویٰ ہے, تم دعوے دار ہو کہ تم مومن ہو, تو آؤ بھروسہ کرنا ہے تو رب کی ذات پر کرو. اگر تمہیں ایمان کا دعویٰ ہے تو بھروسے اللہ کی ذات پر ہوں گے. اور اگر تم اللہ کے علاوہ قبروں پر بھروسے کرتے ہو, مردوں پہ بھروسے کرتے ہو, غیر اللہ پہ بھروسے کرتے ہو, تو یاد کر لو ایمان تمہارے پلے میں نہیں ہے. قرآن حکیم کے دوسرے مقام پہ غور کیجئے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, اور جو اللہ پر بھروسہ کرے اللہ پھر اسے کافی ہو جاتا ہے. جو اللہ پر امید لگائے, جو اللہ پر بھروسہ کرے, جو اللہ پر توکل کرے, مالک پھر اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے, اس کو کائنات کی کسی اور بندے کی ضرورت حاجت نہیں رہتی, کیونکہ وہ اللہ کے در کا منگتا ہوتا ہے, اس کی ساری امیدیں اللہ سے ہوتی ہیں. رغبت کرنا اور خشوع اختیار کرنا بھی عبادت ہے, جھکنا عبادت ہے. رغبت بھی کریں تو اللہ کی طرف, جھکیں بھی تو اللہ کے لیے, اور کسی اور کے سامنے جھکنا, اس کی طرف رغبت کرنا جائز نہیں. انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین, یہ لوگ نیکی کے کاموں میں دوڑ دھوپ کرتے, ہمیں رغبت اور خوف کے ساتھ پکارتے تھے, ہمارے آگے جھکے ہوئے تھے. اہل ایمان اللہ کو پکارتے ہیں, خوف ہوتا ہے, رغبت ہوتی ہے, جہنم کا ڈر ہوتا ہے, جنت کی طلب ہوتی ہے, جنت کی لالچ ہوتی ہے, جنت کی خواہش ہوتی ہے, جہنم کی آگ کا ڈر رہتا ہے, اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہیں اور اللہ کی جنت کی طرف رغبت رکھتے ہیں اور اللہ کے سامنے جھکتے ہیں. سید کی سین کو سلام, شاہ جی کی شین کو سلام, بابا جی کے پیروں میں پڑنے والوں, بابا جی کے قدموں میں گرنے والوں, بابا جی کے پیروں کے اندر سجدے کرنے والوں, اس کے گھٹنے کو ہاتھ لگانے کے لیے جھکنے والوں, رکوع کرنے والوں, جب بھی جھکو تو ایک اللہ کے سامنے جھکو. ڈرو تو اللہ سے, مانگو تو اللہ سے, رغبت رکھو تو اللہ سے. دوسرے مقام پہ غور کیجئے الذین هم فی صلاتهم خاشعون, اہل ایمان اپنی نمازوں کے اندر اللہ سے ڈرنے والے, خشیت اختیار کرنے والے,
وخشعت الاصوات للرحمن، رحمان کے سامنے تمام آوازیں پست ہو جائیں گی. خشیت صرف اللہ کی، رغبت صرف اللہ سے، امید صرف اللہ سے، بھروسہ صرف اللہ پر. خوف اختیار کرنا اور خشیت اختیار کرنا، یہ خشیت قلبی خوف کو کہتے ہیں اور یہ صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے. دل کے اندر جو ڈر ہے وہ خالص اللہ کے لیے ہونا چاہیے. دل کے اندر کسی اور کا خوف نہیں، کسی اور کا ڈر نہیں. فلا تخشوہم واخشونی، مالک فرماتا ہے تم ان سے نہ ڈرو، مجھ سے ہی ڈرو. فلا تخشوہم، ان سے نہ ڈرو. یہ اہل توحید کو جتنی مرضی گالیاں دے دیں، یہ اہل توحید کو جتنی مرضی تانے دے دیں، ہمارا پیر تمہاری ٹانگ توڑ دے گا، ہمارا پیر تمہارا یہ کر دے گا، ہمارا پیر یہ کر دے گا. مجھے یاد ہے مولانا محمد حسین شیخ پوری رحمت اللہ علیہ جمعہ پڑھانے کے لیے جا رہے، ایکسیڈنٹ ہوا، ٹانگیں ٹوٹ گئی. قبر کے پجاریوں نے بڑی آوازیں لگائی، دیکھیا ساڈے پیر نے بھابی مولوی دی لتاں توڑ چھڑیاں. اللہ کی رحمت سے آپریشن ہوا، ٹھیک ہو گئے، اللہ نے شفا دے دی. انہوں نے پھر جمعہ پڑھایا، کہا لوگوں غلط فہمی میں نہ رہنا کہ پیروں نے میری ٹانگیں توڑی تھی، جس اللہ نے توڑی تھی اس اللہ نے جوڑ بھی دی، اور اگر پیروں نے توڑی ہوتی تو وہ جڑنے دیتے. ہماری باتوں سے قتل کسی کے دل میں یہ نہ آئے، ہم پیروں کی عزت نہیں کرتے، ہم بزرگوں کی عزت نہیں کرتے. رب محمد کی قسم، ہم اللہ کے اولیاء کی عزت کرتے ہیں، ان کا ادب کرتے ہیں، ان کی گستاخی کے تصور بھی اپنے دل میں نہیں لاتے. لیکن جو اعمال خالص ایک اللہ کے لیے کیے جائیں وہ کسی پیر و فقیر کے لیے نہیں ہو سکتے. اگر مصیبت آتی ہے تو اللہ کی طرف سے عذاب آتا ہے، اللہ کی طرف سے رحمتیں آتی ہیں، اللہ کی طرف سے شفائیں آتی ہیں، اللہ کی طرف سے. غیر اللہ، اللہ کے علاوہ نہ کوئی پیر نہ کوئی فقیر، نہ کوئی قبر والا نہ درگاہ والا، نہ حضرت اور نہ بابا، نہ شیخ نہ مرید، نہ مرشد نہ حاجی، کوئی کچھ نہیں کر سکتا. جو ہوتا ہے وہ رب کے حکم سے ہوتا ہے. پھر دل میں ڈر کس کا ہو؟ مالک فرما رہا ہے لوگوں سے نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب، جو رحمان کا غائبانہ خوف رکھتا ہو اور توجہ والا دل لایا ہو، قیامت کے دن کامیاب یہ ہوگا جو غیب میں اللہ سے ڈرے. کہتے ہیں استاد نے اپنے شاگردوں کو آزمانے کے لیے کبوتر دے دیے یا مرغی دے دی، جاؤ ذبح کر کے لاؤ، اور ایسی جگہ پہ ذبح کرنا جہاں تمہیں کوئی نہ دیکھ رہا ہو، سب سے چھپ کر. وہ سارے ذبح کر کے لے آئے، ایک واپس آ گیا زندہ سلامت مرغی کبوتر لے کر. استاد نے کہا بیٹا تو نے نہیں ذبح کیا؟ کہا استاد جی آپ نے کہا تھا وہاں کرنا جہاں تجھے کوئی نہ دیکھ رہا ہو. میں جہاں بھی اس کے اوپر چھری چلانے کے لیے بیٹھتا میرا دل کہتا تیرا اللہ تجھے دیکھ رہا ہے. ڈر دل میں ہو تو اللہ کا، خوف دل میں ہو تو اللہ کا، اور جو دل میں ڈر اللہ کا ہو وہ دل غیر اللہ سے نہیں ڈرا کرتا، وہ دل بتوں کے سامنے نہیں گرا کرتا، قبروں کے سامنے نہیں گرا کرتا، ڈھیریوں پہ نہیں گرا کرتا، درختوں پہ نہیں گرا کرتا، اس کا دل ماننے کے لیے تیار نہیں. ہمیں یاد ہے ابٹ آباد کے قریب ایک دربار ہے جہاں بہت بڑا تالاب مچھلیوں کا، بڑے بھائی شکار کرنے گئے تو وہاں کرامت مشہور ہے، یہ بابے دی مچھلیاں نے جیڑا انو پھڑن واسطے ہاتھ لاندا ہے مچھی بن کے وچ ڈگ پیندا ہے. وہ اس لیے کرامتیں مشہور ہوتی ہیں کہ یہ صرف درباری گدی نشینوں کو کھانے کے لیے ملے، پبلک نہ ہاتھ صاف کرے. تو وہ جب رات کے ڈھائی تین بجے بھنگ کے سوٹے ساٹے لگ کے سارے نشے ہی ہو جاتے ہیں، وہ ایک ساتھی گیا، اس نے جال ڈالا، جتنی آئی اٹھا کے لے آیا اور آ کر اہل توحید کی دعوت کر دی، لو جی اللہ نہ دکھاؤ انہوں. اگر وہ بابا کچھ کر سکتا، اگر وہ ٹانگیں توڑ سکتا، ارے آپ نہیں مانتے، ہمارے پیر کی قبر پہ ایک بندہ چادر اٹھا کر جانے لگا، پیر نے اس کو اندھا کر دیا، پیر نے اس کی ٹانگ توڑ دی، بابا جی نے اس کا یہ کر دیا. ارے یہ سب کچھ کرنے کے قابل بابا جی قبر میں پڑے ہوئے اگر ہوتے تو قبر میں دفن ہونے سے پہلے استنجا اپنا خود کیوں نہ کرتے؟ اللہ کے لیے سوال ہے، اللہ کے لیے سوال ہے. بزرگوں کی بزرگی کو اتنا بڑھا کر کہ رب کی صفات تم ان کو دے دو، ایک سوال پر غور تو کر لو. اگر یہ بابا جی غوثِ آدم ہوتے، اگر یہ پیر جی سب کچھ کرنے والے ہوتے. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اپنی ایک تقریر میں فرماتے ہیں،
جب حضرت حسین رضی اللہ عنہ ورضا شہید ہو گئے, قافلہ سارا شہید ہو گیا, عورتیں ایک خیمے کے اندر بیٹھ گئیں. عورتیں جب خیمے میں بیٹھ گئیں تو بچی روتے ہوئے کہنے لگی زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو کہ آج ہمارا پہرہ کون دے گا؟ کبھی تو غازی علمدار پہرہ دیتے تھے, کبھی سیدنا حسین پہرہ دیتے تھے, آج کون دے گا؟ تو انہوں نے کہا بچیوں نہ رو, آج میں پہرہ دوں گی. ابھی وہ بیٹھی, اچانک دیکھی ایک آدمی آ رہا ہے جس نے منہ پہ کپڑا لپیٹا ہوا, تو وہ بچیاں رونے لگ گئی. ان کے دل میں بھی ڈر آیا کہ یہ کون ہے جو ادھر آ رہا ہے, تو آواز نکال کر سر باہر نکال کہا کہ ادھر آنے والے تو کون ہے؟ یہ تو فاطمہ کی بیٹیوں کا خیمہ ہے. اس نے قریب آ کر چہرے سے نقاب ہٹایا, کہا پریشان نہ ہو, میں علی المولا علی المرتضیٰ آیا ہوں, آج کی رات میں تمہارے پہرے پہ تمہارے خیمے کے اوپر پہرا دوں گا. اللہ کے لیے سوچو, اللہ کے لیے سوچو. جھوٹ بولنے والوں, جھوٹی کہاوتیں گھڑنے والوں, سیدنا علی ہماری ایمان ہے, ہم ان کی محبت ہمارا ایمان ہے, سیدنا حسن سیدنا حسین اہل بیت ان کی محبت ہمارا ایمان ہے. ہم پسند کرتے ہیں قیامت کے دن سیدنا حسین کے گروہ میں کھڑے ہو, ابن زیاد ملعون کے گروہ میں کھڑے نہ ہو. ہم سیدنا حسین کے ساتھ, ہم سیدنا حسن کے ساتھ, ہم اہل بیت کے ساتھ. لیکن ان کی محبت کا یہ مطلب تو نہیں کہ تم جھوٹ بول کے وہ قصے بیان کرو جس کی کوئی اصل نہیں. اگر سیدنا علی اس دنیا پہ آ سکتے دفن ہونے کے بعد, شہید ہونے کے بعد پھر دوبارہ آ سکتے, وہ آج بچیوں کے خیمے پر پہرا دینے کے لیے آئے ہیں, تو جب جنگ شروع نہیں ہوئی تھی اپنے بیٹے حسین کو بچانے کے لیے کیوں نہیں آئے؟ شہزادی سیدہ سکینہ اور دیگر شہزادیاں پوچھتی ہیں, پھوپھی جان پچھلی 10 راتیں جو گزری ہیں, 9 راتیں 7 راتیں, اس میں تو جب ہم رات کو سوتے تھے تو بھائی علی اکبر اور بھائی قاسم اور چچا عباس پہرا دیتے تھے, آج رات ہمارا پہرا کون دے گا؟ آج رات پہرا کون دے گا؟ سیدہ فرماتی ہے کہ بیٹے آج میں خود پہرا دوں گی. شہزادیوں کو اونگ آ گئی, رات جاگتے جاگتے سیدہ کو بھی اونگ آ گئی. ابھی ہلکی سی نیم خوابی ہے, جاگ رہی ہے, کچھ آنکھ بند ہے, اچانک اندھیرا ہے رات کا. اس اندھیرے میں کسی شخص کو دیکھا کہ خیمے کے قریب آ رہا ہے. پریشان ہو گئی کہ خدا خیر کرے رات کے اندھیرے میں کون ہمارے خیمے میں آ رہا ہے؟ کوئی مرد بھی نہیں ہے آج حفاظت کرنے والا, کون ہے, کس ارادے سے آ رہا ہے؟ جب وہ قریب خیمے کے دروازے پر آ گئے, پردہ نقاب پوش, سیدہ بی بی زینب پوچھتی ہے یہ بطول زہرا کی بیٹیوں کا خیمہ ہے؟ تاجدار کائنات رسول کی بیٹیوں کی جگہ ہے, اور پردے کا اتنا اچھا انتظام نہیں, کون ہو خدا کے لیے ہمارے اندر نہ آنا, کون ہو آنے والے؟ وہ پردہ ہٹا کے جواب دیتے ہیں بیٹا علی یہ مرتضیٰ آیا ہوں, اور آج رات آپ کا پہرا دینے آیا ہوں. خود پہرا دینے آیا ہوں. راستے میں سکینہ رہ گئی, قافلہ چل رہا. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب فرماتے ہیں ایک جگہ پہ سکینہ رہ گئی, زینب اتری دوڑتی بھی پیچھے آئی, دیکھا ایک پردے دار خاتون نے سکینہ کو گود میں لیا ہوا. زینب نے کہا تیرا بھلا ہو اے پردے دار خاتون, اللہ تجھ پہ رحم کرے جس نے میری بچی کو سنبھال لیا, تو بتا تو ہے کون؟ اس نے کہا پریشان نہ ہو, میں فاطمہ الزہرا ہوں, اپنے سکینہ کو بچانے کے لیے آئی. جب دمشق پہنچے رستے میں ایک مقام آیا, اس مقام پر پہنچ کر رات کا وقت ہے, قیام ہوا, پھر آپ نے کجاموں میں اونٹنیوں پر شہزادیوں کو گنا, سکینہ پھر نظر نہیں آتی, پھر نظر نہیں آتی. آواز دی سکینہ سکینہ نہیں ملی, پریشان ہوئی. آپ اتر آئی بےتاب ہو کر, پیچھے یہ ہوا تھا کہ سیدہ سکینہ بار بار بابا حسین کا سر اکدر جو دیکھتی تھی وہ روتی تھی, بابا کا سر دیکھ کے روتی تھی, اور بدبخت جو ساربان تھا وہ جھڑکتا تھا, وہ پھر اور روتی تھی, بابا کو پکارتی تھی بابا حسین بابا حسین, وہ جھڑکتا تھا.
اس بدبخت نے اس کا رونا دیکھ کر سیدہ زکینہ کا بازو پکڑ کے جو کھینچا تو جھٹک کے نیچے گرا دیا. اونٹنی پر قافلہ چل پر سیدہ سکینہ خوف زدہ ہو کر بے ہوش ہو گئی تھی, اور جب ہوش میں آئی تو قافلہ جا چکا تھا. دوڑتی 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 قافلہ مل نہ سکا, بہت دور گئی تو جب شمار میں نہیں آئی تو سیدہ زینب دوڑی, اور سیدہ زینب دوڑ کر پیچھے پہنچی, دوڑ کر آواز دیتی سکینہ سکینہ. ایک جگہ جا کر رات کے اندھیرے میں کوئی بیٹھا ہوا نظر آیا پردہ پوش, قریب چلی گئی, جا کے پوچھا با پردہ خاتون ہے پردے میں, پوچھا بی بی کون ہے آپ, اور آگے دیکھا تو سیدہ سکینہ کو اس خاتون نے گود میں لیا ہوا ہے. پوچھا بی بی اللہ آپ کو اجر دے, یتیموں پہ تو نے احسان کیا ہے, یتیموں پہ شفقت کی ہے, میری سکینہ کی اس صحرا میں تنہائی میں حفاظت کی ہے, اللہ تمہیں اجر دے, بی بی کون ہو؟ انہیں چہرے اقدس سے پردہ اٹھایا, کہا بیٹی زینب تیری ماں فاطمہ ہوں. سکینہ کی رکھوالی کے لیے آئی. مان لیا آپ کی بات کو, اگر سیدنا علی اس دنیا پہ دوبارہ آ سکتے, سیدہ فاطمہ اس دنیا پہ دوبارہ آ سکتی, تو جب حسین مدینے سے بھی چلے تھے, مکے سے چلے تھے, یہ ان کو روکنے کے لیے کیوں نہیں آئے؟ نہیں روکا, ٹھیک ہے, آگے کربلا پہنچ گئے. آج جو علی ان بچیوں کے پہرے پہ خیمے میں آ گئے ہیں, یہ جنگ کے آغاز پہ کیوں نہ آئے؟ اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے کیوں نہ آئے؟ اپنے خانوادے کو بچانے کے لیے کیوں نہ آئے؟ ابن زیاد سے لڑنے کے لیے کیوں نہ آئے؟ یہ لوگوں کو رلانے کے لیے جھوٹے قصے ہیں جو تم نے ان مجلسوں میں بیان کرتے ہو. حقیقت حال, حقیقت حال, جو اولیاء اللہ فوت ہو گئے وہ رب کی جنتوں میں چلے گئے, شہداء جنتوں میں چلے گئے. حدیث میں آتا ہے شہداء نے درخواست کی تھی, اللہ ایک مرتبہ ہماری روح کو دوبارہ جسم میں ڈال دے, ہم پھر دنیا میں جا کر تیرے راستے میں شہادت کا مزہ لینا چاہتے ہیں. مالک نے فرمایا یہ تو میرا فیصلہ ہے, جو یہاں آ جاتا ہے وہ واپس نہیں جا سکتا. سورۃ یاسین میں شہید کا قصہ پڑھیے, اس شہید نے کہا یا لیت قومی یعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين, اکاش میری قوم کو پتا لگ جائے کہ مجھے اللہ نے بخش دیا ہے اور جنتوں میں داخل کر دیا ہے. میری قوم کو کاش پتا لگ جائے, وہ پتا دینے کے لیے خود واپس نہیں آ سکتے. اللہ کے اولیاء اپنی قبروں میں دفن ہو گئے, اگلے جہاں میں چلے گئے, اس جہاں سے ان کے رشتے ختم ہو گئے. وہ ہمارے حال کو نہیں جانتے, ہم ان کے حال کو نہیں جانتے. پکارنا ہے تو اس اللہ کو, مانگنا ہے تو اس اللہ سے, دل میں ڈر ہو تو اس اللہ کا, رجوع کرنا ہے اپنے گناہوں پر معافی کے لیے تو اللہ سے, اپنے گناہوں کی معافی کے لیے اللہ کی طرف ہی لوٹنا رجوع کرنا چاہیے. اس کے علاوہ کسی اور کی طرف لوٹنا رجوع کرنا معافی کا سبب نہیں ہو سکتا. اور رجوع کرنا, گناہوں کی معافی مانگنا, یہ عبادت ہے. قرآن بیان فرماتا ہے وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ, پلٹ آؤ اپنے رب کی طرف. کسی سے گناہ ہو جائے تو اپنے رب کی طرف آئے, کسی سے غلطی ہو جائے اپنے رب کی طرف آئے, اور اس کے مطیع بن جاؤ, اللہ سے معافیوں کا سوال کرو. کسی دربار کے عرف میں شامل ہو کر گناہ معاف نہیں ہوتے. ایک سال کے بعد ماتم کا جلوس نکال کر سارا سال کے گناہ معاف نہیں ہوتے. معاف کروانا ہے تو اللہ کے دربار پر آؤ, اللہ کے در پر آؤ, اللہ کے سامنے جھکو, اللہ سے معافیوں کا سوال کرو, اللہ کے در پر آ کر رو, اپنے گناہوں پر آنسو بہاؤ. وہ اللہ ہے جو گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. مدد طلب کرنا ہو, مدد مانگنی ہو, تو یہ بھی عبادت ہے, خالص اللہ سے مانگی جائے ان امور میں جن میں کسی اور کو استطاعت اور طاقت نہیں. ما فوق الاسباب. یوں تو آپ کہہ سکتے ہیں بھائی یہ سانپ میرے قریب آیا ہے, ڈنڈا مار کے اسے مار دے. وہ آپ کے قریب ہے, وہ آپ کے سامنے ہے, وہ آپ کی سن رہا ہے, وہ آپ کے سامنے موجود ہے, لیکن آپ اپنی مشکل میں اس کو پکارو جو فوت ہو گئے, جو دنیا چھوڑ گئے, جو زمین میں دفن ہو گئے, جو اللہ کی جنتوں میں منتقل ہو گئے, جو اللہ کی جنتوں کے باغات کی طرف چلے گئے, ان کو پکارو. نہ وہ موجود ہیں, نہ وہ سن سکتے ہیں. ایسی کنڈیشن میں جب بھی پکارا جائے گا تو عرش والے اللہ کو پکارا جائے گا.
قرآن حکیم بیان فرماتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، غور کیجئے گا اللہ کے قرآن کی آیت پہ، ایاک نعبد، خاص تیری ہی نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاک اور خاص تجھ ہی سے نستعین ہم مدد چاہتے ہیں، یہ نہیں کہا تیری بھی عبادت کرتے ہیں، تجھ سے بھی مدد چاہتے ہیں، یا اللہ مدد، یا علی مدد، یا رسول اللہ مدد، یہ تینوں نعرے اکٹھے لگاتے ہیں، اللہ سے بھی مدد مانگی، رسول سے بھی مدد مانگی، علی سے بھی مدد مانگی، قرآن کہتا ہے ایاک نعبد، خاص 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 تیری ہی عبادت کرتے ہیں، وہ ایاک نستعین، اور مدد جب بھی مانگتے ہیں صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور سے مدد نہیں مانگی جا سکتی۔ یہ دیکھیے ہی اور بھی مسئلے کو سمجھ لیجئے، کوئی غیرت مند بندہ برداشت نہیں کرتا کسی کی بیوی یہ کہے جی مجھے ماشاءاللہ آپ سے بہت پیار ہے، آپ سے بڑی محبت ہے، میں آپ کی بھی بیوی ہوں، تو برداشت کرے گا؟ کہتا اچھا تو میری بھی ہے، اس کا مطلب ہے دال میں کوئی کالا کالا اور بھی ہے، ارے میری عزت برداشت نہیں کرتی، یہ تو نہیں کہا میں تیری بھی بیوی، نہیں میں تیری ہی بیوی ہوں، نکاح کرنے کے بعد، تیرے عقد میں آنے کے بعد، اب بیوی ہونے کا رشتہ خاص تیرے ساتھ ہے، میں تیری ہی بیوی ہوں، سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں، اللہ کے لیے اعلی مثالیں ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم خاص تیری ہی عبادت کرتے ہیں، سجدہ عبادت ہے تو تیرے علاوہ کسی اور کو نہیں کریں گے، رکوع عبادت ہے تیرے علاوہ کسی اور کے لیے نہیں کریں گے، نظر، نیاز، قربانی، امید، بھروسے، توکل، یہ سب عبادتیں ہیں جو خاص تیری ہی ہوں گی، تیری بھی والا ماجرا ہو تو انسان وادی شرک میں داخل ہو جاتا ہے۔ سیدنا ابن عباس کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اذ استعنت فاستعن باللہ، جب بھی تو مدد مانگے، جب بھی تو مدد طلب کرے تو خاص اللہ سے مدد طلب کیا کر۔ نبی کو تو یہ کہنا چاہیے تھا نا، جس طرح آج کل نعت خواں ہمیں سکھاتے ہیں، پکارو یا رسول اللہ، پکارو یا شاہ میران جیلان کو، اے ابن عباس تجھے جب بھی مصیبت پریشانی ہو تو کہا کر یا رسول اللہ مدد۔ آپ نے کہا ابن عباس جب بھی تجھے مدد طلب کرنی ہو خالص اللہ سے مدد مانگا کر۔ مگر ہمیں پڑھانے والے پر یہ چینلز پہ آنے والے وہ کیا کہتے ہیں؟ ایک قوال کہتا ہے عذاب قبر سے مجھ کو نہ ڈراؤ واعظ، اے مولوی صاحب، اے واعظ صاحب، عذاب قبر سے مجھے نہ ڈراؤ، ابو تراب ہے کافی میری لاحت کے لیے، ابو تراب سیدنا علی میری مدد کے لیے کافی ہے، مجھے عذاب قبر سے ڈرانے کی کیا بات ہے؟ فرشتوں مجھ سے نہ پوچھو سوال مشکل کے، فرشتوں مجھ سے نہ پوچھو سوال مشکل کے، کھڑے ہیں دیکھ لو حضرت علی مدد کے لیے، علی کا جلوہ چاروں طرف ہے۔ عذاب قبر سے مجھ کو ڈراؤ نا واعظ، ابو تراب ہے کافی میری لہت کے لیے، فرشتوں مجھ سے نہ پوچھو سوال مشکل کے، کھڑے ہیں دیکھ لو حضرت علی مدد کے لیے، علی کا جلوہ چاروں طرف ہے۔ مجھے عذاب قبر کا کیا ڈر، وہ کہتا نہیں اے ہم تو تیرے ہیں، جہنم میں جانے کے لیے نمازی بھی تیرے ہیں، سانو نماز پڑھنے کی لوڑ ہے، مجھے نہ ڈراؤ عذاب قبر سے، مولا علی ابو تراب میری لحد کے لیے کافی ہے، فرشتو مجھ سے نہ پوچھو سوال مشکل کے۔ نبی نے کیا فرمایا؟ آپ نے صحابی کو دفن فرمایا، دفن فرمانے کے بعد اپنے ساتھیوں سے کہا اپنے بھائی کے لیے، اپنے بھائی کی استقامت کے لیے اللہ سے دعا کرو، مردہ جب دفن ہوتا ہے اس کو اٹھا کر بٹھا دیا جاتا ہے اور اس سے سوال جواب شروع ہو جاتے ہیں، نبی اپنے صحابہ سے کہہ رہے تمہارے ساتھی سے سوال جواب شروع ہے، اس کے لیے، اس کی استقامت کے لیے دعا کرو اللہ سے، اور قوال کہہ رہا ہے فرشتوں نہ پوچھو مجھ سے سوال مشکل کے، کھڑے ہیں دیکھ لو حضرت علی مدد کے لیے، اس کا مطلب ہے حضرت علی کی لڑائی پھر فرشتوں سے ہی ہوئی بلکہ اللہ سے ہوئی، فرشتوں کو کس نے بھیجا؟ معاف کیجیے گا اس نقطے پہ غور کی، فرشتوں کو کس نے بھیجا؟ سوال جواب پوچھنے کی ڈیوٹی کس نے لگائی؟ جو سوال پوچھنے ہیں فرشتوں کو ان سوال کی تعلیم کس نے دی؟ اور حضرت علی کول کھلو گئے پوچھ کے ویکھا میں بھی اتھے ہیں، تو کس سے لڑائی ہوئی؟ لا حول ولا قوت الا باللہ، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پھر محبت سے، ادب، ادب سے، پیار سے، محبت سے عرض کرتے ہیں اولیاء کی عزت ضروری ہے، کیجئے
لیکن ان کو وہ شان نہ دیجئے کہ وہ اولیاء کے دائرے سے نکل کر اللہ ہی بن جائیں. لا حول ولا قوة الا باللہ. پناہ طلب اللہ سے کرنی چاہیے, پناہ طلب کرنا عبادت ہے. مالک فرماتا ہے قل, نبی کہو, اعوذ برب الناس ملک الناس, میں پناہ مانگتا ہوں انسانوں کے رب کی, انسانوں کے بادشاہ کی, میں پناہ میں آتا ہوں. پناہ طلب کرنا خاص اللہ سے طلب کی جائے, کیونکہ پناہ کا سوال, پناہ طلب کرنا عبادت ہے. قل, نبی کہہ دو, اعوذ برب الناس, میں رب کے لوگوں کے رب کے پناہ میں آتا ہوں, میں اس سے پناہ طلب کرتا ہوں. فریاد کرنا عبادت ہے. جب بھی فریاد کی جائے, استغاثہ دائر کیا جائے, مانگا جائے, سوال کیا جائے تو اللہ سے. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے اذ تستغیثون ربکم فاستجاب لکم, جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے اس نے تمہاری فریادیں سنی. بدر میں اللہ کے نبی نے, آپ کے صحابہ نے کس سے فریادیں کی؟ احد میں کس سے فریادیں کی؟ حنین میں کس سے فریادیں کی؟ خندق میں کس سے فریادیں کی؟ ہر موقع پہ نبی نے اللہ سے فریاد کی, صحابہ نے اللہ سے فریاد کی. جب فریاد اللہ سے ہو تو یہ اللہ کی عبادت ہے. ان امور میں کسی اور شخص کو نہیں پکارا جا سکتا. نظر ماننا عبادت ہے, خالص اللہ کی ماننی چاہیے. درباروں پہ بکروں کی نظر ماننے والوں, مرغوں کی نظر ماننے والوں, کپڑے باندھ کر آنے والوں, نظر کے طور پہ دھاگے باندھ کر آنے والوں, کوئی درباروں پہ جالیوں میں تالے مار کے آتے ہیں, یہ کیا جی نظر مننی ہے جی. کوئی اپنے بچوں کے پاؤں میں زنجیریں باندھ کر وہاں چھوڑاتے ہیں, کیا جی نظر مننی ہے. کوئی کچھ کرتا ہے کہ کچھ کرتا ہے نظر کے نام پہ. میں نے نظر مانی کہ پہلا بیٹا ہوگا تو پیر صاحب کے نام پہ وقف کر دوں گا. جی میں پیر دیتا پتر ہی نہیں ہے, دیا تو اللہ نے ہے, تو اللہ کے نام پہ وقف کر, اس کو عالم بنا, قاری بنا, داعی بنا. نظر ماننا عبادت ہے. قرآن حکیم سنیے, یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا, جو نظر پوری کرتے ہیں اور اس دن سے ڈرتے ہیں جس کی آفت ہر طرف پھیلی ہوئی ہے, وہ اللہ کے لیے نظر مانتے ہیں اور اللہ کے لیے اپنی نظروں کو پورا کرتے ہیں. اسی لیے سیدہ عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالی عنہا, صحیح بخاری کے اندر یہ حدیث موجود ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا من نظر ان یطیع اللہ, جس نے یہ نظر مانی کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے گا وہ اللہ کی اطاعت کرے, اور جس نے یہ نظر مانی کہ وہ گناہ کا کام کرے گا وہ گناہ کا کام. مثلا کوئی یہ نظر مان لے یہ میرا ویاہ ہو گیا میں داڑھی مون دوں گا, یہ ثواب کی نظر ہے یا گناہ کی؟ نہیں جی. میں مولوی صاحب دیکھو نظر پوری کرنا ضروری ہے نا, میں نے تو نظر مان لی تھی. میرا بچہ پیدا ہوگا دربار پہ قبر کا طواف کر کے آؤں گا, بچہ پیدا ہوگا سوار روپے کا تیل ڈال کر آؤں گا. اللہ کے نبی نے اصول سمجھا دیا, اگر نظر اللہ کی عبادت کی ہے تو پوری کر لو, نظر اگر اللہ کی عبادت کی ہے تو پوری کرو, اور نظر اگر نافرمانی کی ہے, گناہ کی ہے, تو اس کو پورا نہ کرو. نماز پڑھنا, قربانی کرنا عبادت ہے. مالک فرماتا ہے قل, نبی کہو, ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. ان صلاتی, میری نماز. نماز میں قیام کس کے لیے؟ نماز میں رکوع کس کے لیے؟ نماز میں سجدے کس کے لیے؟ نماز میں دعائیں کس سے؟ پکار کس سے؟ فریاد کس سے؟ درخواستیں کس سے؟ اللہ سے. تو یہ نماز ساری کی ساری, سجدہ بھی, رکوع بھی, قیام بھی, ماتھے کو جھکانا بھی, خاک آلود کرنا بھی, یہ ساری چیزیں عبادت قرار پائی. اب قبروں پہ نہ رکوع ہو سکتا ہے, نہ طواف ہو سکتا ہے, نہ جھکایا جا سکتا ہے, نہ سجدہ کیا جا سکتا ہے. جو عمل نماز کے اندر آ گیا یہ نماز کا عمل ہے جو خالص اللہ کے لیے. ونسکی, میری ہر طرح کی قربانی. ومحیایا ومماتی, میری زندگی اور میری موت. للہ رب العالمین, وہ ساری چیزیں اس اللہ کے لیے ہے جو جہانوں کا پالنے والا ہے. نہ عبادت کسی کے لیے, نہ موت و حیات کسی کے لیے, یہ تمام چیزیں اہل ایمان کی اللہ کے لیے ہیں. سیدنا علی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سنیے گا سیدنا علی کی روایت کو امام الانبیاء سے کر رہے, لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ, جو اللہ کے علاوہ کسی کے لیے, غیر اللہ کے لیے ذبح کرتا ہے اس پر اللہ کی لعنت برستی ہے. لعن اللہ, پیر شاہ جمال ککڑ گھیمتے پتر ڈے رتا لال, بابا کی قبر پہ مرغے دینے والوں, بکرے دینے والوں,
دیگے دینے والو، نظر ماننے والو، ذبح کرنے والو، خون بہانے والو، اور دربار پر بھی اتنے فراڈی بیٹھے ہوتے ہیں، اکثر ہی درباروں پہ بورڈ لگا ہوا ہوتا ہے کہ جو نذرانہ دو وہ دے کر رسید پکی لینا، کیوں؟ پتہ ہے ڈنڈی مارنے والے کافی ہیں، اور وہ جو ڈنڈی مارنے والے ہیں وہ ڈنڈا بھی مار لے تو پیر صاحب نیچے سے انہیں روک سکتے، یہ تو میرے نام سے ایسا من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ کسی غیر کے لیے ذبح کرتا ہے وہ قبر پہ ذبح کرے لعنتی ہے، وہ شجر پہ ذبح کرے لعنتی ہے، وہ دربار پہ ذبح کرے لعنتی ہے، وہ مندر پہ ذبح کرے لعنتی ہے، اور اس کو لعنتی محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ غیر کے لیے ذبح کرتا ہے اس پر اللہ کی لعنت برستی ہے. اپنے دین کو بچا لو، غیر اللہ کی عبادتوں سے دامن چھڑا لو. صحیح مسلم کی روایت، امام الانبیاء کے فرمان، من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرے فقد اشرک، اس نے شرک کیا. کتنے بدنصیب ہیں جو حج پہ آ کر بھی حج کر کے فون کرتے ہیں، حج تے کر لیا ہے، بابا جی دی قبر تے بکرے دی نیاز دے دیو کہ حج قبول ہو جائے، حج کر لیا اور نیاز وہاں دے دو. انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ کی قسم مجھے کہنے دیجئے، آج کے دور میں دنیا ہر چیز کو سیکھنے کے لیے بے چین ہے، اے کاش رب کی توحید کو بھی سیکھ. لوگو اللہ کا واسطہ دے کر کہتا ہوں، کوئی ڈاکٹر بن جائے، کوئی انجینئر بن جائے، کوئی پروفیسر بن جائے، کوئی مالدار بن جائے، کوئی کار کوٹھی بنگلے والا بن جائے، یہ نجات کی نشانی نہیں ہے. نجات کا ایک ہی راستہ، لوگوں مواحد بن جاؤ، لوگوں ان عملوں سے رک جاؤ جو اللہ کی توحید کے اندر غیروں کو شریک بنانے کا عمل ہے. اللہ ہمیں توحید کا فہم عطا فرمائے، اللہ ہمیں توحید پہ قائم اور دائم رکھے، اللہ ہمیں زندہ رکھے ایمان پہ رکھے، اللہ ہمیں موت دے اس حال میں دے. ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو، ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ ہماری سیاہ کاریوں کو معاف فرما دے. اللہ توحید کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے، اللہ توحید کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ عقیدہ توحید کو اپنی اولادوں میں، اپنے گھر میں، اپنے قریا میں، اپنی بستی میں، اپنے شہر میں، اپنے ملک میں پھیلانے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ زندہ رہے تو تیری توحید کو پھیلانے کے لیے، اللہ موت آئے تو تیری توحید کو پھیلاتے ہوئے، اللہ زندہ رہے لا الہ الا اللہ کے پیغام کو عام کرنے کے لیے، اللہ موت آئے اسی لان خوش نصیبوں میں شامل فرما دے جو دنیا میں تیری توحید کا آوازہ بلند کرتے رہے. اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرما دے جو توحید کا آوازہ دیتے ہوئے شہادت کی موت پا کے تیرے پاس پہنچ گئے. اللہ ہمیں جب بھی موت دینا اس حال میں دینا، ہمارے اللہ ہم سے راضی ہونا، ہمارے اللہ ہم سے راضی ہونا، اے اللہ ہم سے راضی ہونا، ہمیں اس حال میں موت دینا، ہم زندگی کے بہترین ایام وہ ایام تیری عبادت میں. فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.